अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सभी। होप सो गाइज आप सभी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे और होने भी चाहिए। सो गाइज आज की वीडियो का टाइटल है 3000 years old sculpture of Prophet सुलेमान फाउंड कि उनका 3000 साल पुराना स्कल्पचर जो है वो मिल गया है। तो देखते हैं भाई साहब क्या चीज़ है वो। सो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। हंसी टीवी की वीडियो होने वाली है आपके फेवरेट चैनल की। सो उसको हम करते हैं प्ले। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। कुरान करीम की सूरह सबा में अल्लाह पाक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिक्र करते हुए फरमाते हैं कि इसके लिए बनाते जो चाहता ऊंचे ऊंचे महल और तस्वीरें और बड़े बड़े हौज़ों के बराबर तालाब लंगरदार दे गए। ऐ दाऊद वालो शुक्र करो क्योंकि मेरे बंदों में बहुत कम है शुक्र करने वाले। इस आयत मुबारक से हमें पता चलता है कि अल्लाह ने अपने पैगंबर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ऐसे मौजज़ात अता किए थे जो कि इनके अलावा किसी पैगंबर को क़यामत तक नहीं मिलेंगे। आज से 3000 साल पहले बनी इसराइल जो कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं फ़लस्तीन के अंदर आबाद थे। ये कई कबीलों के अंदर तकसीम थे। इन पर उस वक्त बुत परस्त रोमी हुकूमत किया करते जो कि इंतहाई जालिम और जाहिल लोग थे। बनी इसराइल के पास ना कोई हुकूमत थी, ना कोई फ़ौज और ना कोई सरबराह या बादशाह जिसके नीचे ये सब लोग इकट्ठे होकर इनसे जंग करते। फिर अल्लाह ने पहली बार अपना एक पैगंबर दाऊद अलैहिस्सलाम की सूरत में बनी इसराइल के दरमियान में भेजा जो कि इनके पहले बादशाह बने। जब फ़लस्तीनियों से जंग के दौरान एक बहुत बड़े जायंट यानी बहुत बड़े साइज़ के फ़ौजी से दाऊद अलैहिस्सलाम का सामना हुआ। दाऊद अलैहिस्सलाम उस वक्त कोई फ़ौजी नहीं थे बल्कि सिर्फ अपनी भेड़ें चराया करते थे। लेकिन जब कबीले के लोगों ने यह ऐलान किया कि जो भी शख्स इस बड़े जायंट से यानी जंगजू किस्म के फ़लस्तीनी शख्स से लड़ाई करेगा और इसे जंग के अंदर मात देगा उसे हम अगला बादशाह चुन लेंगे। क्योंकि ये शख्स सामने आकर बार बार बनी इसराइल को ताने दे रहा था कि क्या तुम में कोई एक मर्द भी नहीं जो मेरा मुकाबला कर सके। लिहाजा दाऊद अलैहिस्सलाम ने सिर्फ एक पत्थर के वार से इस शख्स को जिसका नाम जालूद था इसे मौत की नींद सुला दिया और बिल्कुल शर्त के मुताबिक बनी इसराइल ने अपना पहला बादशाह दाऊद अलैहिस्सलाम को चुन लिया जो कि पैगंबर भी थे। और इसके बाद इनके बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम बादशाह बने जिन्हें अल्लाह ने बेशुमार मौजज़ात अता किए थे। मिसाल के तौर पर अल्लाह ने हवाएं इनके कंट्रोल में कर दी थी जो कि इन्हें उड़ाकर कुछ ही मिनटों के अंदर वहां पर ले जाती जहां एक घोड़े को भी पहुंचने में कई हफ्ते या महीने लग जाते। क्योंकि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से ये दुआ मांगी थी कि ऐ अल्लाह मुझे ऐसी सल्तनत अता कर जो कि क़यामत तक किसी और को ना मिले। और अल्लाह ने उनकी ये दुआ ऐसे कबूल की कि पूरी दुनिया पर जहाँ पर भी इंसान मौजूद थे और इंसानों के अलावा जिन्नात जानवरों परिंदों कीड़े मकोड़ों सभी पर इनकी हुकूमत थी। पूरी दुनिया पर सिर्फ एक हुकूमत थी और वो थी सुलेमान अलैहिस्सलाम की। वो जानवरों और कीड़े मकोड़ों की बात समझकर इनसे बातें किया करते और जिन्नात जिन्हें आदम अलैहिस्सलाम की ज़मीन पर आमद से पहले कैद कर दिया गया था इन्हें सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर एक बार फिर से आज़ाद करके इनकी कौम में आजमाइश के तौर पर भेजा गया। लेकिन अल्लाह ने बाद में सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआ पर इन्हीं जिन्नात को सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया जो इनके लिए तरह तरह की तामीरात करते। क्योंकि सुलेमान अलैहिस्सलाम को तामीरात के साथ साथ हीरे जवाहरात का भी बहुत शौक था और ये जिन्नात समंदर की तह में गोता लगाकर वहाँ से मिलने वाले हीरे जवाहरात को सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश किया करते। आज भी हैकल सुलेमानी समेत मिलने वाली बहुत सारी तामीरात को देखकर कोई शख्स बता सकता है कि ये जिन्नात के अलावा कोई नहीं बना सकता क्योंकि इस दौर के अंदर ऐसी कोई टेक्नोलॉजी मौजूद ही नहीं थी, ना कोई मशीनरी ऐसी थी जो कि ऐसी तामीरात कर सके। इसके अलावा ये जिन्नात समंदर की तह से मोती और हीरे लाकर सुलेमान अलैहिस्सलाम को पेश करते जो कि इनके तख्त के अंदर और सर पर मौजूद ताज के अंदर लगे हुए थे। कुरान करीम में सूरह सबा की इस आयत पर ज़रा गौर करें तो हमें वाज़े तौर पर तस्वीरों का लफ्ज़ पढ़ने को मिलता है कि वो जिन्नात तस्वीरें यानी स्टैचू भी बनाया करते थे। क्योंकि जाहिर है कि वो डिजिटल कैमरे का तो दौर नहीं था कि हम उसको ऐसी तस्वीरें कह सकें जो कि आज के ज़माने के अंदर हम कैमरे से खींच कर देखते हैं, बल्कि उस वक्त की तस्वीरें किसी स्टैचू पर पत्थर को तराश कर बनाई जाती जो कि किसी इंसान के बस की बात नहीं थी। क्योंकि ये आज से 3000 साल पहले का दौर है और इन्हें आज भी मशीन से बनाना इंतहाई मुश्किल है। उर्दन के मशहूर आर्कियोलॉजिस्ट अहमद अब्दुल करीम को एक ऐसा ही स्टैचू मिला है जिसे वो सबूतों के साथ सुलेमान अलैहिस्सलाम की तस्वीर साबित करते हैं। क्योंकि इस मूर्ति के अंदर वाज़े तौर पर एक बादशाह को अपने तख्त पर बैठा हुआ देखा जा सकता है जिसके सीधे हाथ के अंदर एक लाठी की तरह की कोई लकड़ी जो कि अक्सर बादशाह अपने हाथ के अंदर रखा करते थे इनके हाथ के अंदर भी देखी जा सकती है। क्योंकि ये साइज़ के अंदर असा या हाथ में पकड़ने वाली लकड़ी से बहुत छोटी होती है और इनके दूसरे हाथ के अंदर एक बॉल यानी गेंद मौजूद है
اور احمد عبد الکریم کے مطابق سلیمان علیہ السلام اسی لاٹھی اور بال سے دنیا پر حکومت کیا کرتے تھے، کیونکہ جنات کو کسی بھی جگہ پر اور کسی بھی طرح کا حکم اس لاٹھی سے اور اس بال سے دیا جاتا۔ یہ دونوں چیزیں بنی اسرائیل کے لیے اس وقت بھی انتہائی اہم تھی اور آج کے دور کے اندر بھی انتہائی اہم ہیں، اور اس وقت بھی یہودی فری میسنز کے پاس موجود ہیں، اور ان کے مطابق جب ان کا مسیح دجال دنیا کے اندر ظاہر ہوگا اور ایک بار پھر سے پوری دنیا پر سلیمان علیہ السلام کی طرح کی ان کی حکومت پھر سے دنیا پر قائم کر دے گا اور انہی کے تخت پر بیٹھے گا، انہی کے تخت پر ان کا تاج پہن کر اور انہی کی لاٹھی اور بال کی مدد سے پوری دنیا کے انسانوں اور جنات پر ایک بار پھر سے حکومت کرے گا، جیسا کہ سلیمان علیہ السلام نے کی۔ اور یہ لاٹھی اور بال سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کیے گئے، جن کے نازل کرنے میں کیا حکمت ہے اور ان میں نہ جانے کیا کیا راز چھپے ہیں، یہ اللہ کی ذات کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ اس اسٹیچو کی ہائٹ 33 سینٹی میٹر اور چوڑائی ہے 11 سینٹی میٹر۔ اس پر انتہائی نفاست سے کام کیا گیا ہے، جسے ہاتھ لگانے پر ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے ریشم کا کوئی لباس ہو، اور اس تخت پر بیٹھے ہوئے شخص کو دیکھ کر ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ انتہائی خوبصورت چہرے کا مالک ہے۔ اس کے سر پر ہیرے جواہرات سے بنا ہوا ایک بہت بڑا تاج موجود ہے، جو کہ سلیمان علیہ السلام کی طرف اشارہ کرتا ہے، کیونکہ جنات انہی کے حکم پر سمندروں کی تہہ سے ان کے لیے موتی نکال کر لایا کرتے، جو کہ ان کے تخت کے اندر اور تاج کے اندر بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ انہوں نے انتہائی نفیس ریشم جیسا لباس پہنا ہوا ہے، جو کہ بالکل آج کے توپ جیسا دکھتا ہے، جیسا کہ عرب کے لوگ پہنتے ہیں، کیونکہ اس لباس کے بل واضح طور پر دیکھے جا سکتے ہیں، اور اس طرح کے بل کسی کھردرے یا سخت کپڑے پر بالکل نہیں بنتے، بلکہ ریشم کی طرح نرم و ملائم کپڑے پر بنتے ہیں، جو ثابت کرتا ہے کہ یہ انتہائی ریشم جیسا بادشاہوں کا لباس ہے۔ اب اس اسٹیچو کی کرسی یا اس کے تخت کی بیک سائڈ پر اگر ہم ذرا سا غور کریں تو واضح طور پر کسی عجیب و غریب قسم کی مخلوق کا چہرہ واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں، جو کہ بالکل جنات جیسی کوئی مخلوق لگتی ہے۔ پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ آخر کیا چیز ہے اور اس کا سلیمان علیہ السلام سے آخر کیا تعلق ہے؟ دراصل اس کا جواب بھی ہمیں قرآن کریم سے ہی ملتا ہے، کیونکہ قرآن کریم کی سورہ 7 کی آیت 34 کے اندر اللہ پاک فرماتا ہے، اور اس طرح ہم نے آزمائش میں ڈالا سلیمان کو، اور اس کے تخت پر ہم نے ایک جسم کو ڈال دیا، پھر اس نے رجوع کیا۔ دراصل یہ آیت مبارکہ ایک واقعے کی طرف اشارہ کرتی ہے، جب سلیمان علیہ السلام نے غصے میں کسی بات پر اپنے سپہ سالاروں سے یہ کہہ دیا کہ یہ مت سمجھو کہ میری حکومت صرف تمہاری وجہ سے ہی قائم ہے۔ شاید اس وقت سلیمان علیہ السلام کے سپہ سالاروں کو یہ غرور اور تکبر ہونے لگا تھا کہ سلیمان علیہ السلام کی حکومت ہمارے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے، لہٰذا آپ نے ان سے غصے میں فرمایا تھا کہ میں اپنی تمام بیویوں کے پاس جاؤں گا اور ان سے بے تحاشا جو اولاد پیدا ہوگی وہ بڑی ہو کر میری طاقت اور میری مددگار بنے گی، مگر اس دوران وہ انشاءاللہ کہنا بھول گئے، یعنی اگر اللہ نے چاہا تو۔ لہٰذا اس کی سزا اللہ نے آپ کو یہ دی کہ آپ کی صرف ایک بیوی سے صرف ایک اولاد پیدا ہوئی، اور وہ بھی جب بچہ پیدا ہوا تو وہ انتہائی عجیب و غریب قسم کی صورت کا مالک تھا، جسے دایا نے لا کر آپ کے تخت پر رکھ دیا۔ اور اس کے بعد سلیمان علیہ السلام کو اپنی غلطی کا احساس ہوا اور انہوں نے شرمندہ ہو کر اللہ سے معافی مانگی۔ دراصل اسی بچے کی تصویر کو علامتی طور پر اسٹیچو کی بیک سائڈ پر نیچے کی طرف بنایا گیا ہے، جو اسی بچے کی طرف اشارہ کر رہی ہے۔ اسی مجسمے کی بیک سائڈ پر سلیمان علیہ السلام کی ایک اور تصویر کو دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ ایک لوہے کے ہیلمٹ کے اندر، جسے جنگوں کے اندر پہنتے ہیں، اور لوہے سے بنا ڈیزائن والا جنگی لباس پہنے ہوئے کھڑے ہیں، جس کے اندر ہم واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ خاص قسم کے خوبصورت پیٹرن اس میں بنے ہوئے ہیں، جو طاقت اور حکومت کی طرف اشارہ کرتا ہے، کیونکہ اسی پیٹرن کے نیچے 2 انسانی ٹانگیں بھی موجود ہیں۔ یہ مجسمہ سلیمان علیہ السلام کے کہنے پر ہی جنات نے تیار کیا تھا، جس کا مطلب کہ اس میں دکھائے گئے اس بال اور لاٹھی کا موجود ہونا بنا کسی مقصد کے نہیں ہو سکتا، جس کا تعلق اینڈ ٹائمز یعنی آخری زمانے سے بھی جڑا ہوا ہے، کیونکہ یہودی فری میسنز ایک بار پھر سے اسے دجال کو پیش کر کے گریٹر اسرائیل کو تعمیر کرنا چاہتے ہیں، جس کی حکومت پوری دنیا پر اور تمام مخلوقات پر ہوگی۔ لیکن یہ دونوں تابوت سکینہ کی طرح اور سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی کی طرح آج بھی دنیا کی نظروں سے غائب ہیں۔ ان کا مقصد اور ان کا راز کیا ہے، ان کے پیچھے کیا مصلحت ہے، یہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ لیکن آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے سو گائز یہ تھی ویڈیو، اور یہاں پہ دکھایا گیا تھا 3000 سال پرانا اسکلپچر، جو کہ جنوں کے دوارا تعمیر کیا گیا تھا، کیونکہ جن حضرت سلیمان کی انگلی پہ ناچتے تھے، یہ ہم نے دیکھا ہے۔ ایک ہم نے واقعہ بھی سنا تھا، آئی تھنک بی بی ملکیز کا کچھ ایسا واقعہ تھا کہ ان کو بڑا ہی زیادہ وہ تھا، گھمنڈ تھا اپنے آپ پہ، اپنے اس پہ کہ میں یہاں کی رانی ہوں تو حضرت سلیمان میرے پاس آئے، کچھ ایسا واقعہ تھا، وہ آپ چینل پہ دیکھ سکتے ہو ہمارے جا کے۔ تو باقی یہی تھا ویڈیو میں، اور باقی پورا انہوں نے ایکسپلین کرا تھا کہ وہ کیا کیا چیز تھی جو کہ ملی تھی انہیں،
اور پورا اس پہ جو بھی اسکلپچر پوری پینٹنگس کری گئی تھی وہ کیا کیا درشا رہی تھی، تو یہ ایکسپلین کرا گیا تھا. اور ایسی ہی کچھ امیزنگ ویڈیوز ہوں گی تو ہمیں ضرور سجیسٹ کرتے رہنا، ہم ریئیکشن کرتے رہیں گے. سو باقی یہی تھی ویڈیو گائز. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دی ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.